إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يرون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل ان تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل انما انا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أرضى به عمله لم يسرع به نسبه رواه مسلم أو كما قال صلى الله عليه وسلم صحيح بخاري میں امیر المؤمنین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول مذکور ہے کہ ارتحلت الآخرة مقبلة وارتحلت الدنیا مدبرة کہ آخرت تیزی کے ساتھ آپ کی طرف بڑھ رہی ہے اور دنیا تیزی کے ساتھ آپ سے
دوڑ رہی ہے اور بھاگ رہی ہے. بالکل واحد میں معلوم اور ہر ایک کی اولادیں ہیں, کچھ اولادیں دنیا کی ہیں اور کچھ اولادیں آخرت کی ہیں. فکون میں اپنا آخر بلا تکون میں اپنا دنیا, تم آخرت کی اولاد بن جاؤ دنیا کی اولاد نہ بنو. فریو عمل بلا حساب بغدن حساب بلا عمل, آج عمل ہے حساب نہیں ہے, اور کل حساب ہوگا عمل نہیں ہوگا. تو یہ عمل کا گھر ہے, عمل کر لو اور کل جب قیامت قائم ہو جائے گی تو صرف حساب دینا پڑے گا, عمل کا موقع نہیں ہوگا. دنیا دوبارہ ختم ہوگی اور آخرت قائم ہوگی, اور یہ بات یاد رکھیں کہ دنیا سے جانے والا اور آخرت میں قدم رکھنے والا اللہ تعالیٰ کی توحید کے بغیر کامیاب نہیں ہوگا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس بندے کو اللہ تعالیٰ موت سے قبل لا الہ الا اللہ پڑھنے کی توفیق دے دے وہ جنتی ہے. لیکن خالی پڑھنا کافی نہیں ہے, صحیح مسلم کی حدیث کے مطابق من مات وهو يعلم انه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس بندے کی موت لا الہ الا اللہ کے علم پر ہے, معرفت پر ہے, اس کو اس کلمے کا علم ہے, اس کی معرفت حاصل ہے اور اس کے تقاضے جانتا ہے, اس پر اس کی موت آ جائے وہ جنت میں داخل ہو. یہ خالی تلفظ نہیں ہے بلکہ تلفظ کے ساتھ ساتھ معرفت چاہیے اور اس کلمے کا علم چاہیے, نفی اور اس بات کی صورت کہ کوئی معبود نہیں ہے اور صرف اللہ ہی معبود حق ہے. یہ علم اس کی دل کی گہرائیوں میں ہو, اس علم اور معرفت اور اس کی موت ہے تو جنت میں داخل ہوگا. تو موت کے وقت خاص طور پہ ان فرامین کا معنی یہ ہے کہ دنیا سے جانے والا انسان اور آخرت میں قدم رکھنے والا انسان توحید کے بغیر اور لا الہ الا اللہ کی معرفت کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتا. جس کا دوسرا ثبوت یہ ہے کہ قبر میں پہلا سوال من ربو کا, تیرا رب کون ہے, عقیدہ توحید کے تعلق سے رب میں توحید ربوبیت ہے, تیرا رب کون ہے. بظاہر یہ سوال بڑا آسان ہے مگر بہت تھوڑے لوگ اس کا جواب دے پائیں گے, کیونکہ جو رب کے معنی ہیں بڑے وسیع ہیں. تیرا رب کون ہے, تیرا پالنے والا کون ہے, تیرا مشکل کشا کون ہے, تیرا حاجت روا کون ہے, تیری دستگیری کرنے والا کون ہے, شفا دینے والا کون ہے, اولاد دینے والا کون ہے, رزق دینے والا کون ہے, دادا کون ہے, گنج بخش کون ہے. کہ من رب کو کم یہ سارے سوال پوچھے گئے, بہت تھوڑے لوگ جن کے عقیدے بالکل صحیح سالم ہیں وہ اس کا جواب دے پائیں گے. اکثر تعجب کی صورت میں ہا ہا لا ادری کہہ کر
اظہار افسوس کریں گے کہ بڑی عجیب بات ہے. اس سوال کا جواب تو بہت ہی آسان ہے مگر مجھے سجھائی نہیں دے رہا, میری زبان پر جاری نہیں ہو رہا. اللہ رب العزت جانتا ہے کہ خالص اللہ کو رب ماننے والا کون. مجھے حدیث میں آتا ہے رضیت باللہ ربا, میں اللہ تعالیٰ کو رب مان کر راضی ہو گیا. ذات اطعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. اس شخص نے حرارت ایمانی پا لی جو راضی ہو گیا اللہ کو رب مان. یہاں دو باتیں ہیں, اللہ کو رب ماننا اور رب مان کر راضی ہو جانا کہ بس وہی میرا رب اور کوئی نہیں, نہ کسی کو دائیں دیکھے نہ کسی کو بائیں دیکھے, نہ کوئی قبر والا نہ کوئی مزار نہ ڈوبے والا کھمبے والا کوئی نہیں, نہ کوئی درخت نہ کوئی حجر نہ کوئی شجر, میرا رب اللہ ہے اور میں اس پر راضی ہوں اور کوئی رب نہیں. کہ جو اس عقیدے کو اپنا لے اس نے حلاوت ایمانی کو پا لیا. یہ قبر کا پہلا سوال اس بات کی دلیل ہے کہ بندہ جب عالم آخرت میں قدم رکھتا ہے تو اس کے حساب کا آغاز عقیدہ توحید سے ہو. دنیا سے جاؤ کلمہ پڑھتے ہوئے, دنیا سے جاؤ تو لا الہ الا اللہ کی معرفت ساتھ لے گا. اس پہلے سوال کا ہر بندے کو سامنا ہے, جو صحیح جواب دے پائے گا وہی کامیاب ہو, ورنہ قبر کی گھاٹی بڑی خطرناک ہے. نبی علیہ السلام کے فرمان میں نے جتنے بھی ہیبت ناک منظر دیکھے ہیں عذاب قبر ان سب میں زیادہ ہیبت ناک, سب سے زیادہ اذیت ناک. عثمان رضی اللہ عنہ کسی قبر کو دیکھ رہے تو بہت رویا کرتے. کسی نے سوال کر دیا کہ انت تذکر جنت اور نارا ولا تبکی, آپ کے سامنے باقاعدہ جنت کا ذکر ہوتا ہے جہنم کا ذکر ہوتا ہے اس قدر نہیں روتے, قبر کو دیکھ کر کیوں روتے؟ کیونکہ حتیٰ بل سرا کے الفاظ بلہ لکھ گیا تھا, اتنا روتے کہ آپ کی داڑھی بھیگ جاتی. فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کی حدیث یاد آ جاتی ہے القبر اول منازل الاخر, کہ قبر جو ہے وہ قیامت کی پہلی گھاٹی ہے. من نجا منہ فما بعد ایسر, تو یہاں نجات پا گیا تو اس کے بعد جو بھی مراحل آئیں گے وہ آسان ہوگی. من لم ینجو, اور جو یہاں نجات نہ پا سکا فما بعد اشد, اس کے بعد جو بھی گھاٹیاں آئیں گی مرحلے آئیں گے وہ سارے کے سارے بڑے خطرناک بڑے شدید تر, پچھلے مراحل سے زیادہ خوفناک. تو یہاں نجات پانا ضروری ہے, جس کے لیے پہلا سوال اللہ تعالیٰ کی توحید کے تعلق سے ابناء الآخرہ بن جاؤ, آخرت کے بیٹے آخرت کی اولاد نہ کہ دنیا کی اولاد. صحابہ کرام آخرت کی اولاد تھے, ابو دحضہ رضی اللہ عنہ نے جنت کا ایک درخت خریدنے کے لیے اپنا باغ بیچ دیا جس میں 600 درخت تھے. نبی علیہ السلام سے سن لیا تھا کہ یہ درخت تم دے دو اللہ کی راہ میں, میں تم سے جنت کا وعدہ کرتا ہوں. مگر وہ شخص دے نہ سکا کہ میرے کنبے کی کفالت اسی پر قائم ہے. ابو دحضہ یہ سن رہے تھے, اس کو تنہائی میں لے گئے,
کہ تم میرا باغ لے لو جس میں 600 درخت ہیں اور یہ درخت مجھے دے لو. اور ایسا اس نے کر لیا, دنیا بیچ دی, سارا سال و سامان بیچ دیا جنت کو حاصل کرنے کے لیے. اور گھر کی خاتون جو تھی اسی مشن اور نہج پر تھی, باغ میں گئے, بیوی ان کی باغ میں رہتی تھی, باہر سے پکارا یا امت دہدا اخوجی من الحدیقہ, اس باغ سے باہر آ جاؤ. فوراً باہر آ گئے, کیا وجہ کیا بات, میں نے اس باغ کو بیچ دیا. بڑا حیران ہوئی, کتنی قیمت گئی ہو؟ کہا کہ جنت کے درخت گئی ہو. تو بیوی انتہائی خوش ہو, کوئی وہ میلا نہیں کیا, کوئی ہوئی تو ہوئی نہیں, آگے کیا بنے گا, مستقبل میں کیسے گزارا ہو. بلکہ شوہر کو مبارکباد دی, بڑا نفع بخش سودا آپ نے کیا. یہ ہے ابناء الآخر, آخرت کی اولادیں, آخرت کے بیٹے, جن کی تمام تر سوچ کا محور آخرت تھی, دنیا نہیں تھی. اور یہی بات میرے مومنین فرما رہے ہیں کہ تم ابناء الآخرہ بن جاؤ, آخرت کے بیٹے, آخرت کی اولادیں, ابناء دنیا نہیں. دنیا ایک عارضی ٹھکانا ہے, بہت جلد ختم ہو جائے گا, اور آخرت کا سفر بڑا طویل, اور آخرت میں دو ہی ٹھکانے ہیں, جنت یا جہنم. تو اگر تم ابناء الآخرہ بن جاؤ, یہ جنت کے حضور کے بہترین مواقع ہیں, اور یہاں بھی عقیدہ توحید کام آئے گا. صحیح مسلم کی حدیث کے مطابق سائل نے نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ مل مولی بتانی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ تم دو واجب کرنے والی چیزیں کیا ہیں؟ ان قیامت کے دو ہی ٹھکانے ہیں, جنت یا جہنم. جنت کیسے واجب ہوگی یا جہنم کیسے واجب ہوگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا اہم سوال تھا, دو لفظوں میں اس کا جواب دیا, من مات یشرک باللہ شیئا دخل النار, یا وجبت له النار. جو بندہ شرک پر مرے گا اس کے لیے جہنم واجب, وجوبا جہنم میں جائے گا اور ہمیشہ کے لیے کبھی جہنم سے باہر نہ آ سکے گا. من مات لا یشرک باللہ شیئا, اور جو بندہ اس طرح مرے اس نے شرک نہ کیا ہو, اس کا خاتمہ لا الہ الا اللہ پر ہو, اس کلمے کی معرفت پر ہو اور عقیدہ توحید پر ہو, تو اس کے لیے جنت واجب ہو جائے. یہاں بھی اصل نجات کا محور جو ہے وہ توحید ہے, وہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے. ہر وہ بندہ جو عالم آخر میں قدم رکھے وہ اپنے ساتھ معرفت توحید کو لے کر جائے, تبھی کامیابی ممکن ہے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث کے مطابق لا الہ الا اللہ کے بغیر انسان کے سارے اعمال جو ہیں وہ سر کٹی لاش کے معنی ہیں. ایک انسان کا سر کاٹ دیا جائے تو اس کا باقی دھڑ بیکار ہو جاتا, موت واقع ہو جاتی, لوگ اس کو قبر میں دفن کر دیتے ہیں. اسی طرح یہ توحید ہے, لا الہ الا اللہ ہے, یہ سارے اعمال کا سر ہے. باقی نمازیں, روزے, حج, عمرے اور جہاد اور جو بھی فرائض اور نافل ہیں اس کو بقیہ دھڑ سمجھیں. تو یہ سارے اعمال اگر توحید نہیں ہیں, سر کٹی لاش کی مانند ہیں جن کا کوئی فائدہ نہ ہو. اور عقیدہ توحید کے بعد عمل کی ضرورت اور حاجت, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لهم جنات الفردوس نزلا, جو لوگ ایمان لے آئے اور ایمان لانے کے بعد نیک اعمال کرنا شروع کر دیں
اور نیک اعمال بھی دائمی طور پر, عارضی طور پر نہیں. تقوی ایک دائمی عمل ہے. انی لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. میں تو اس بندے کو معاف کرتا ہوں جو توبہ کر کے ایمان لے آئے, نیک عمل کرے, ثم اهتدى پھر اس پر قائم کرے, یہ عمل جاری رکھے. یہ عمل چند روزہ نہ ہو, جیسے رمضان کا مہینہ ہے, عبادات خوب کی جاتی ہیں, مگر رمضان گزرتے ہی ان ساری نیکیوں کی بساط لپیٹ دی جاتی. نہ تلاوت قرآن ہے, نہ پھر روزوں کا اہتمام ہے, نہ رات کے قیام کا اہتمام ہے, سارے عمل موقوف ہو جاتے. لعلکم تتقون, اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. کتب علیکم الصیام پر غور ہو چکا, اب مقصدیت کی طرف آ جائے. لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی بن جاؤ. اور متقی بننا کوئی عارضی عمل نہیں ہے, یہ دائمی عمل ہے. اس عمل کو دوام حاصل ہے تقویٰ. اور اللہ رب العزت انسان کے ظاہر کو بھی جانتا ہے, باطن کو بھی جانتا ہے کہ باطن میں کیا نیت ہے, آگے کیا پروگرام ہے. نیکیوں کا سلسلہ ہے ہمیشہ کے لیے یا رمضان تک محدود. اور جو ترک معصیت ہے, گناہ کو چھوڑا ہے, ہمیشہ کے لیے رمضان تک محدود. کیا اندر سوچ رہے ہیں کہ رمضان گزر جائے پھر وہی پرانی روٹین, پرانا عمل اور پرانے لیل و نہار. جس ذات نے یہ عمل قبول کرنے, آپ کی توبہ قبول کرنی ہے, اس نے ظاہر اور باطن کو دیکھ کر قبول کرنی ہے کہ بندے کی کیا نیت ہے, کیا سوچ ہے, کیا رغبت ہے, اور گناہوں کے تعلق سے کیا بات سوچ رہا ہے. یہ سب کچھ اللہ نے دیکھ کر قبول کرنا ہے. وہ ہر ظاہر و باطن کو جانتا ہے. تو تقویٰ دائمی عمل, عارضی عمل نہیں. نبی اسلام کی حدیث ہے, احب الاعمال الى اللہ ما داوم علیہ صاحبہ. اللہ تعالیٰ کو عمل سب سے زیادہ پسندیدہ ہیں جن پر انسان دوام اختیار کر لے اور ہمیشہ اختیار کر لے. تو تقویٰ جو روزے کا مقصد ہے, دونوں معنی کے ساتھ, یعنی تقویٰ اعمال صالح اختیار کرنے کا نام اور گناہوں سے بچنے کا نام. تو اعمال صالح کا اختیار بھی دائمی ہو اور گناہوں سے بچنا بھی دائمی ہو. اللہ جب یہ سوچ آپ کی دیکھے گا, نیت آپ کی دیکھے گا, تو اللہ رب العزت آپ کے اعمال صالح بھی قبول کر لے گا اور آپ کی توبہ بھی قبول کر لے گا. اور اگر دل میں سوچ ایک عارضی عمل کی ہے اور گناہوں کو چھوڑنے یا رغبت ایک عارضی طور پر ہے, وہ ذات جو انسان کے ظاہر و باطن کو جانتا ہے, اس کی طرف سے قطعاً قبولیت حاصل نہیں ہو. لعلکم تتقون, یہ تقوی کا معاملہ دائمی ہے اور ہمیشہ کا ہے. تو عقیدے کے بعد عمل کی ضرورت ہے. صحیح مسلم نبی اسلام کی حدیث ہے, من ابقى بعمل لم يسر به نسبه. اس بندے کی عمل کی سواری کمزور ہو گئی. جو قیامت کے جو مختلف مراحل ہیں بڑے خطرناک, ان میں اس کو تیزی حاصل نہیں ہو سکے گی. اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونا یہ کوئی معمولی منظر ہے. رب کائنات کے سامنے, جبار اور قہار کے سامنے کھڑا ہونا, انسان تو چاہے کہ میرا حساب کتاب جلدی ہو جائے, جلدی جان چھوڑ جائے, لیکن اس کے لیے آج عمل کی تیزی کی ضرورت ہے. اگر یہاں عمل کی سواری کمزور ہے تو وہاں تیز نہیں چل پاؤ, رفتار آپ کی سست ہوگی, بڑا طویل اللہ کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا. اور اللہ کے حساب کی دو صورتیں ہیں, بے پرواہ ذات جس طرح چاہے حساب لے. جب نبی علیہ السلام
تہجد کے موقع پر دعا کیا کرتے ہیں اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، کہ یا اللہ میرا حساب آسان لینا. عائشہ صدیقہ ام المؤمنین نے پوچھ لیا ایک بار، آسان حساب کیا ہوتا ہے، مشکل حساب کیا ہوتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انما ذلک العرض، آسان حساب یہ اعمال کا پیش کیا جانا، گناہوں کا پیش کیا جانا. اللہ تعالیٰ بندوں کو کھڑا کر کے گناہ پیش کرے گا اور اس سے گناہوں کا اقرار لے گا، اور بندہ اقرار کرے گا کسی گناہ کو جھٹلا نہیں سکے گا. جب تک معاملہ عرض کا ہے اور گناہوں کی پیشی کا ہے اس وقت تک حساب آسان ہے، ورنہ اللہ رب العزت ان گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے، ان پر پردہ ڈالنا چاہتا ہے. جب گناہ بندہ کر رہا تھا دنیا میں تب نہیں پکڑا، اب تو زمانے بیت چکے اب کیسے پکڑے، اللہ تعالیٰ معاف کرنا چاہتا ہے. یہ آسان حساب، لیکن منظور کے شرط کا جھوٹ دے دو. اللہ نے اگر مناقشہ کر لیا کہ تم نے فلاں گناہ کیوں کیا تھا، اس کیوں کا جواب کوئی نہیں دے سکتا، کوئی دنیا کی طاقت نہیں دے سکتا، وہ انسان مارا گیا، اسے یقیناً عذاب ہوگا. اللہ بے پرواز ہے، جس طرح جائے انسان دے. اگر یہ قیام لمبا ہو گیا تو ہر وقت یہ تلوار لٹک رہی مناقشے، اور مناقشہ ہو گیا اس کا جواب کسی طاقت کے پاس نہیں ہے. عمل صالح کی ضرورت ہے، آج عمل کی تیزی ہوگی، اللہ کی عدالت سے جلدی فارغ ہو جائے گا کامیابی کے ساتھ. اور اگر عمل میں سستی ہے تو وہاں بھی سست روی کے ساتھ اللہ کے حساب کا سامنا ہوگا. حساب سب کو دینا ہے، عمل کی تیزی وہاں کی تیزی کی ضامن ہے، اور عمل کی سستی وہاں کی سستی کی ضامن ہے. مگر تیزی کا معنی یہ نہیں کہ عمل میں آپ شدرے میں مہار بن جائیں، کہ عمل تیز کرو جیسے مرضی کر لو. تیزی مطلوب ہے، مگر ساتھ ساتھ یہ فرض ہے کہ تمہارا یہ عمل نبی اسلام کی سنت کی اتباع کے دائرے میں ہو. تیزی کا معنی یہ نہیں کہ آنکھیں بند کر کے عمل کی گاڑی دوڑانا شروع کر دو، نہیں، یہ عمل نبی اسلام کی سنت کی اتباع کے دائرے میں ہو، تیزی بھی ہو سنت کی اتباع بھی ہو، مقابل قبول بھی ہو کر، نجات کا باعث بھی ہو کر، اور جلدی اللہ کی عدالت سے سرخرو ہو کر باہر آئے گا. عمل چاہیے، عمل بڑے خطرناک مراحل میں یہ عمل انسان کے کام آئے گا. جو قیامت کی سب سے خطرناک گھاٹی قبول صراط کی، جناب انس بن مالک نبی علیہ السلام سے جب شفاعت کی صدا کی کہ آپ قیامت کے دن میری شفاعت کر دیجیے، تو آپ نے وعدہ کر لیا کہ انی فاعل انشاءاللہ انس، میں تمہاری شفاعت کروں گا، قیامت کے دن تمہاری سفارش کروں گا. تو جناب انس نے پوچھا این اجدو کا یوم القیامت، میں قیامت کے دن آپ کو کہاں پاؤں، بڑا وسیع میدان ہے معاشر کا، اربوں کھربوں انسان ہوں گے، ان میں آپ کو کیسے ڈھونڈیں، آپ مجھے کہاں ملیں گے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اول ما تجدنی عند الصراط، سب سے پہلے پل صراط کے پاس آنا، وہاں تمہیں کھڑا ملوں گا. وہاں کیوں؟ کیونکہ سب سے خطرناک گھاٹی ہے اپنی امت کی شفاعت کے لیے، کیونکہ جب پل صراط کا مرحلہ آئے گا، بلکہ اس سے قبل وزن اعمال کا مرحلہ آئے گا، تو حلت الشفاعۃ، اللہ تعالیٰ سفارشیں کھول دے گا، یہ اس کی رحمت ہے. گناہگاروں کے لیے اللہ تعالیٰ شفاعت کھول دے گا، یہ بھی توحید کی محبت کی علامت ہے. جو بندے موحد تھے، اہل توحید تھے، بس گناہ کرتے رہے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے شفاعت کھول دے گا کہ موحدین کے لیے شفاعت کرنے والے شفاعت کریں، میں قبول کروں گا. اللہ کے رسول شفاعت کریں گے، قرآن شفاعت کرے گا، انبیاء اور صالحین شفاعت کریں گے، شہداء شفاعت کریں گے، فرشتے شفاعت کریں گے.
اور اللہ فرمائے گا سب شفاعت کر چکے, باقی ارحم الراحمین. اب ارحم الراحمین کی باری ہے, پھر اللہ کی رحمت ہوگی اور اللہ رب العزت چلو بھر بھر کے جہنم سے لوگوں کو نکالے. تین حسیات کا ذکر ملتا ہے, تین بار اللہ تعالیٰ اپنے چلوں سے جہنم سے لوگوں کو نکالے گا. وہ تمام لوگ نکل آئیں گے جن کی اساس عقیدہ توحید پر تھی اور انہوں نے لا الہ الا اللہ پڑھا اور ان کا عقیدہ ایک ذرے کی مقدار میں تھا, شرک نہیں تھا, توحید پر قائم تھی. اللہ ہم سب کو نکال دے جہنم سے. تو عقیدہ توحید ہی کام ہے, اور اگر مکمل بچاؤ چاہیے تو عمل صالح فرمایا کہ پورے صراط پر تمہیں کھڑا ملے گا. وہاں کیوں؟ امت کی شفاعت کے لیے, کہ وہ گھاٹی بڑی گمبھیر ہے اور بڑا حساس وہ معاملہ ہے. پورے صراط ادق من الشعر وحد من السيف, جس کی باریکی بال سے زیادہ, جس کی کاٹ تلوار سے بڑھ کر ہو. اور سب سے بڑی مصیبت یہ کہ وہاں اندھیرا ہو, عمل آپ کو لانا پڑے گا خود اگر وہاں تیزی چاہیے. کیونکہ نبی اسلام کی حدیث ہے کہ مر الناس على قدر نورہم, کہ پورے صراط سے لوگ گزریں گے اپنے نور کے بقدر. نور وہاں دستیاب نہیں ہوگا, نور آپ کو یہاں سے لے جانا پڑے گا, اور وہ نور عمل کا نور. کیونکہ ایک اور حدیث میں فرمان ہے کہ مر الناس على قدر اعمالہم, کہ لوگ گزریں گے تیزی کے ساتھ اپنے اعمال کے وقت. تو اعمال کا نور ہو, جیسا کہ ایک حدیث میں ارشاد فرمایا من حافظ علی الصلوات کانت له نور, جو بندہ نمازوں کی حفاظت کرتا ہے تو یہ نماز قیامت کے دن اس کے لیے نور بن جائیں گے. اور ایک اور حدیث میں ارشاد گرامی ہے بشر المشائین فی الظلم بنور تام یوم القیامہ, جو لوگ دنیا میں اندھیروں میں جاتے تھے نمازیں پڑھنے کے لیے, جیسے عشاء کی نماز ہے, فجر کی نماز ہے, انہیں قیامت کے دن مکمل نور کی بشارت ہے. یہ نور آپ ساتھ لے جائیں گے, پورے صراط پر نور نہیں ملے گا, اندھیرے ہوں گے, تاریکی ہوں گی, اور کچھ لوگوں کی اعمال اتنے کم ہوں گے کہ ان کا نور ان کے ایک انگوٹھے پر, پاؤں کے انگوٹھے پر ایک نقطے کی مانند ہوگی. اس کی مدد سے وہ راستہ دیکھے گا, کتنا دیکھ پائیں گے, کتنا راستہ دیکھ پائیں. اور ایسے لوگوں کا گزرنا بڑا طویل ہوگا, یہ سفر بڑا طویل ہوگا, کٹھن سفر ہے. پولیس راہ سیدھا نہیں ہے, اوپر کی طرف جائیں گے, چڑھائی مشکل ہوتی, پہاڑ پہ چڑھنا مشکل ہوتا ہے. جنت اوپر اور جہنم نیچے, یہ پل جہنم پر نصب ہے. تو یہ سفر جنت کی طرف ہے, جنت کی طرف یہ سفر, جنت اوپر ہے, چڑھائی چڑھنی پڑے گی, تاریکی بھی ہے, تلوار سے زیادہ اس کی کاٹ ایک ریزر سمجھے ہیں, لمبا جہنم کی پشت پر گاڑ دیا جائے, دونوں طرف تیز دار جھاڑیاں ہیں, ذرا سا پاؤں الجھن تو بندہ پھنس گیا تو پاؤں باہر نہیں نکلے. پھر پل پر پھسلن, پاؤں کو استقرار نہیں ملے گا, ثبات نہیں ملے گا. اس گھاٹی کا سب کو سامنا, سب کو اس گھاٹی کا سامنا. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا, تیرے رب کا حتمی فیصلہ اس پر سب نے گزرنا, حتیٰ کہ انبیاء نے بھی. جنت کا راستہ ہے, جنت کا داخلہ پلے صراط کو عبور کیے بغیر نہیں ملے گا, یہاں عمل کام آئے گا. کیونکہ نور کے بقدر یہاں سے لوگ گزریں گے, اس لوگوں کے نور کی شوائیں پھوٹ رہی ہوں گی, دائیں بائیں نور, آگے پیچھے نور, عمل ہی عمل. یہ لوگ بجلی کی طرح گزر جائیں, پلک جھپکنے کی طرح گزر جائیں, تیز رفتار گھوڑوں کی طرح, سمندر کی لہروں کی طرح, بادلوں کی رفتار کی طرح گزر جائیں, رما دما ہوں گے جنت کی طرح. کیونکہ نور ہی نور ہے, اور نور کیوں ہے؟ عمل ہی عمل, اعمال کا ذخیرہ ان کے پاس جن سے یہ نور پیدا ہو. باقی عقیدے کی اساس تو موجود ہی, کیونکہ قدموں کا ثبات پختہ عقیدے کے بغیر ممکن نہیں ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا,
اللہ کو مان لیا ہے, اس کی ربوبیت کو مان لیا, الوہیت کو مان لیا, پھر اس پر جم گئے. یہ جم جانا, یہ پورے صراط پر جم جانے کی علامت ہوگی. ڈٹ جاؤ اگر عقیدے پر, توحید پر, اس کا فہم دے لو اور فہم دے کر ڈٹ جاؤ. اللہ تعالیٰ قدموں کو استقرار دے دے گا کہ یہ میرے وہ بندے ہیں جو دنیا میں توحید پر جم گئے تھے, آج ان کے قدم یہاں جم جائیں گے, ان کو پھسلنے نہیں دوں گا, جہنم میں گرنے نہیں دوں گا. یہاں بھی عقیدے کا سوا جو ہے پورے صراط کے سوات کا باعث ہوگا. یہ سب اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو, موحدین کو ثبات دے گا, قدموں کا استقرار دے گا, ان کے قدم ٹک جائیں گے, جم جائیں گے. اور جمیں گے کیسے؟ بالقول ثابت, قول ثابت کی برکت سے. اور یہ قول ثابت کیا ہے؟ عبداللہ بن عباس کی تفسیر کے مطابق یہ قول ثابت لا الہ الا اللہ ہے. انہوں نے کلمہ قبول کیا, کلمہ پڑھا, کلمے کو سمجھا, کلمے کے تقاضوں کو جانا, اس پر ڈٹ گئے, پوری زندگی کے لیے قائم ہو گئے. تو فرمایا کہ اس قول ثابت کی برکت سے اللہ رب العزت ان کے قدموں کو ثبات دے گا, ثابت قدمی دے گا, قدموں کو استقرار دے گا. یہاں بھی اساس عقیدہ توحید کی ہے, باقی تیزی جو ہے یہ اعمال صالح کی بنا پر. یمر الناس علی قدر نورہ, جتنا انسان کے پاس نور ہوگا اتنا گزرنے میں تیزی ہوگی, اور جتنے نور کی کمی ہوگی اتنا وہ انسان بڑی ایک اذیت کا سامنا کرے گا. کبھی دائیں بائیں جو کنڈے وہ اس کو کاٹیں گے, چبھیں گے, کبھی پل اس کو زخمی کرے گا. یہ پورے سراج جو ہے کبھی قدم ڈگمگائیں گے, کبھی پھسلیں گے, گرنے کی کوشش کریں گے. احادیث میں بڑے خطرناک مناظر بیان, کچھ لوگ پولیس رات میں نظر آئیں گے ایک ہاتھ سے لٹکے ہوئے, ایک ہاتھ سے پکڑ کے لٹکے ہوئے, اور کچھ لوگ دکھائی دیں گے ان کا ہاتھ بھی چھوٹ گیا, گرتے گرتے پاؤں سے پولیس رات کو پکڑ لیا, پاؤں کے بل لٹکے ہوئے. اور کچھ لوگ یہ تقدمون اس کے بعد اس طرح پولیس رات پر لوٹ پوٹ ہوں گے جیسے باپ کسی اپنے بچے کو مارتا ہے, وہ مار سے بچنے کے لیے لوٹ پوٹ ہوتا ہے, کبھی گرتا ہے کبھی لیٹتا ہے. یہ بعض بندوں کی کیفیت ہوگی پورے شراب پر, عمل کی کمی کی بنا. عمل کی آج اگر تیزی ہے اعمال صالح ہے تو پورے شراب پر اللہ تعالیٰ تیزی سے کامیاب جو ہے وہ کرتے. تو تیزی عمل کے ساتھ ہے, اور قدموں کا استقرار عقیدے کے ساتھ ہے, قدمہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ ہے. اور یہ کامیابی کا محور خطرناک گھاٹی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ پورے صراط پر مجھے تلاش کرنا, وہاں تمہیں ملوں گا, اپنی امت کی شفاعت کے لیے میں کھڑا ہوں گا, اور اللہ آپ کی شفاعت قبول کرے گا. اور شفاعت میں بھی برکت عقیدہ توحید کی ہے. آپ سے پوچھا کہ من اسد الناس کی شفاعت کے لیے عمر کیا, قیامت کے جناب کن خوش نصیبوں کی شفاعت کری؟ فرمایا کہ اسد الناس میں شفاعت یہ عمر قیامت من قال لا الہ الا اللہ خالص من قلبه. میری شفاعت ان بندوں کو نصیب ہوگی جن نے لا الہ الا اللہ کا دل سے خالص ہو گئے, خالص اور مخلص ہو گئے. اور بھی شرطیں ہیں, مستحقین بے قلب و یقین کے ساتھ, غیر شاکن فی, کوئی شک نہ ہو, صادقا من قلبه, دل کی سچائی کے ساتھ. اور یہ سچائی اور یہ خالص ہونا اور یقین قائم کرنا, یہ سارا کا سارا کلمے کی معرفت پر. اگر جانتے ہی نہیں کس چیز کا یقین, کلمے کا علم ہی نہیں تو کون سا اخلاص ہے, کلمے کے معنی کا علم نہیں تو کون سی سچائی ہے. یہ سچائی اور یہ اخلاص اور یہ یقین, یقین کامل, یہ کلمے کی معرفت کے ساتھ. تو شفاعت کا حصول بھی عقیدے کی صحت پر ہے. عبد الرحمن نے بھی ایک صحابی عبد الرحمن عادل نبی علیہ السلام کے پاس آ کر اسلام قبول کیا اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے آپ کے ساتھیوں کی غربت کا علم, پیٹوں پر پتھر باندھنا اور فاقے پر فاقہ, آپ اللہ سے دعا کیوں نہیں کر لیتے,
ملکن کے ملک سلیمان، اللہ تعالیٰ آپ کو سلیمان علیہ السلام جیسے بادشاہ عطا فرمائے، اللہ آپ کی دعا قبول کرے. آپ سے اللہ نے کہا نہیں، پوچھا نہیں، اگر چاہو تو سارے پہاڑ سونے کے بنا دو، یہ سارے کنکر جو ہیں موتی جواہرات بن جائیں. اور آپ نے اس پیشکش کو قبول نہیں کی. مجھے مسکینی کی زندگی پسند ہے، حب ان آکل یوم واجوع یوم، چاہتا ہوں کہ ایک دن کھانا کھاؤں اور اس کا شکر ادا کروں، اب میں دن فاقے کو گزاروں اور صبر کروں، تاکہ صبر و شکر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچوں اور اس کی عدالت کا سامنا کروں. یہ اذیت تکلیف ہے. سلیمان علیہ السلام نے اسی بادشاہ کی نہیں مانگی، فرمایا کہ اعطانی ربی افضل من ملک سلیمان، یہ خیر من ملک سلیمان، اللہ تعالیٰ نے مجھے جو کچھ عطا کر دیا وہ سلیمان علیہ السلام کی بادشاہ سے بہتر ہے. ان کی بادشاہ کا محور دنیا تھا، دنیا کے بادشاہ تھے، رزق کی فراوانی تھی، مال و دولت کی فراوانی تھی، معیشت کی قوت تھی. اللہ نے مجھے جو دیا ہے اس کا تعلق قیامت سے، اور کیا دیا؟ اللہ نے شفاعت دی، امت کی شفاعت. آپ کی شفاعت کے ذریعے یہ امت جو ہے آدھی سے زیادہ امت جنت میں داخل ہوگی. مگر یہ حق کس کا ہے؟ یہ حق اہل توحید کا ہے. یہاں بھی توحید کی عظمت سامنے آتی ہے، توحید کی عظمت. تو کل صراط پر آپ کھڑے ہوں گے امت کی شفاعت کرنے کے لیے، اور شفاعت ہر ایک کا حق نہیں ہے، موحدین کا حق ہے. آپ کی شفاعت سے کو جنت کا داخلہ ملے گا اور کل صراط پر وہ کامیابی سے گزر جائیں گے. یہ گزرنا عمل کے ساتھ ہے، عمل کی قوت کے ساتھ ہے، گناہوں سے بچنے کے ساتھ ہے. لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. عمل صالح کا انتخاب اور اختیار بھی ایک دائمی عمل ہے، اور گناہ سے بچاؤ بھی ایک دائمی عمل ہے. جب اللہ تعالیٰ حقیقت تقویٰ دیکھے گا کہ بندہ دوام اور تسلسل کے ساتھ نیک اعمال کی طرف راغب ہے، اور کبھی لاغا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، اور تسلسل کے ساتھ گناہوں سے بچنے والا ہے، اور کبھی گناہ کا ارتکاب ہو گیا توبہ کر لی اللہ معاملہ صاف کر دے. تو اللہ تعالیٰ یہ چیز اگر جان لیتا ہے بندے سے تو اللہ راضی بھی ہوتا ہے اور اس کو کامیاب بھی قرار دیتا ہے. لیکن یہ عمل کا دوام، یہ تقویٰ ہے، یہ یہاں کام آئے گا، یہ یہاں کام آئے گا. ورنہ میرے بھائی اگر گناہوں کی کثرت ہوگی، اعمال صالح کی قلت ہوگی، عقیدے کے احساس ہوگی، پھر بھی رفتار یہاں پر سست، انسان زخمی ہو کر اس کو حکومت کرے، اور کبھی شعلے اس کے لگتے اس کو جلانے کی کوشش کرے، زخمی ہو کر ایک مدت مدینہ کے بعد اس پل کو عبور کر سکے، مدت مدینہ کے بعد، اور پل کو عبور کر کے وہ جہنم کے شعلوں سے جلتا ہوا باہر نکلے گا. اور ایک کوئلے کی مانے، کوئلے کی مانے آہستہ آہستہ اگے گا، اور یہ بندہ آہستہ آہستہ تیار ہوگا، سامنے جہنم کے شعلے دیکھ گے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ اپنے آپ کو دنیا کا سب سے خوش نصیب انسان سمجھے، اسے معلوم نہیں باقی دنیا کہاں ہے. وہ یہ سمجھے گا میں چھوٹ گئی، میری جان چھوٹ گئی، میں اس برے صراط سے نکل آیا، جہنم کے شعلوں سے نکل آیا. اپنے آپ کو پورے میدان محشر میں سب سے خوش نصیب سمجھے، مگر سامنے جہنم کے شعلے ہیں، جنتوں میں دیکھے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرے گا کہ یا اللہ تو نے مجھے اس گمبھیر گھاٹی سے نکال دیا تو میرا چہرہ یہاں سے پھیر دے، یہ جہنم کے شعلے میرے چہرے کو جلسا رہے ہیں، اس کی تمازت مجھ تک پہنچ رہی ہے، تو نے اتنا احسان عظیم کر دیا، میرا چہرہ یہاں سے پھیر دے. وعزت لا اثر بغیرہ، تیری عزت کی قسم تجھ سے اور کچھ نہیں مانگوں گا، صرف یہی ایک سوال ہے، چہرہ میرا پھیر دے جہنم سے اور تجھ سے کوئی سوال نہیں کروں گا. اللہ تعالیٰ اس کا چہرہ پھیر دے گا، حیران سامنے جنت، جنت کے باغات، جنت کے محلات. اب وعدہ کر چکا اور کچھ نہیں مانگوں گا، لیکن انسان کتنا صبر کرتا، بالآخر بول اٹھے گا کہ یا اللہ وہاں پھر مجھے قریب پہنچا دو، اور پھر آہستہ آہستہ جنت کے داخلے کی صدا کرے گا.
اور نہ داخل فرما دے. ارحم الرحیم, کتنا بندوں پر رحم کرنے والا, اور اللہ تعالیٰ اس بندے کے ساتھ باتیں کر رہا ہے, اے ابن آدم تو کتنا وعدہ خلافی کرنے والا, ابھی تو نے وعدہ کیا اور کچھ نہیں مانگا, اور بار بار مانگ رہا, بار بار مانگ رہا, اللہ اس کو کیا عطا کرے گا؟ کیونکہ جب وہ جنت کی طرف جائے گا اللہ تعالیٰ کے حکم سے, یحیل الیہ النامر, تو اس کے دل میں خیال ڈالا جائے گا کہ جنت تو بھر چکی ہوگی, مجھ سے پہلے پوری دنیا داخل ہو چکی, میرے لیے کیا بچا ہو, جنت تو بھر چکی ہوگی, واپس لوٹے گا, یا رب انما یا اللہ جنت تو بھر چکی میں کہاں جاؤں, اللہ فرمائے گا جاؤ تو صحیح, پھر جائے گا, پھر ہمیں خیال آئے گا کہ جنت تو بھر چکی میں کہاں جاؤں گا, پھر اللہ فرمائے چلو میرے بندے تمنا کرو جنت میں تمہیں کیا چاہیے, کتنا پلاٹ چاہیے, کتنا ٹکڑا چاہیے جنت کی زمین کا. اب وہ اپنے دل میں امانی لائے گا, خواہشات یہ ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے, حتیٰ کہ سوچ سے سوچ تو اس کی خواہشات ختم ہو جائے, محبوب خواہشات ہیں کہ سونے کا کمرہ, کھانے کا کمرہ, اور فلاں چیز اور فلاں چیز, یہ میری حالات, اپنی تمناؤں کو سوچے گا اور اس کی خواہشات ختم ہو جائیں. یا اللہ تو عطا فرما دے, میری خواہشات تو محدود ہیں, میری طلب تو محدود ہے, میرے بندے جتنی یہ زمین تھی اتنی جگہ دے دے. اب وہ تستعذو فی انت رب العالمین, یا اللہ تو مجھ سے مذاق فرما, رب العالمین زمین کے برابر جگہ, وہ بھی جنت میں, لموز یو سعود فی جنت خیر من الدنیا وما فیہا, جنت کی ایک بلشت کی جگہ پوری دنیا سے نہیں تھی, اور پوری زمین کے برابر, اللہ فرمائے گا زمین کے برابر, اس کے ایک گنا اور, دو گنا اور, تین گنا اور, دس گنا تو یہ عطا کرتے, دس گنا. یہ کون بنتا ہے؟ یہ سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوتا ہے, سب سے آخر میں جہنم سے نکلے گا, پورے صراط کو عبور کرے گا, اور سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوگا. یہ اس کی مہمان نوازی ہے کہ اس زمین کے دس گنا برابر کا فائدہ اس کو جب عطا فرماتی ہے. یہ قیامت کے مہیب منظر, کھلے صراط کی گھاٹی, بڑی خطرناک گھاٹی, کس طرح انسان گزرے گی, اور پھر نفسیاتی ایک اذیت بھی تو ہوگی. اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے کہے گا, ابعث بعث النار, آدم جہنم کا گروہ تیار کرو. آدم علیہ السلام عرض کرے کہ ما بعث النار یا رب, یا اللہ جہنم کا گروہ کیا ہے میں نہیں جانتا. اللہ فرمائے گا من کل الف تسعون, ہر ہزار میں سے 999 جہنم کا گروہ ہے, اور صرف ایک جنت ہی, صرف ایک جنت. کبھی حق کو تعداد کی میزان میں نہ تولو, تعداد کے ترازو میں تولو, 999 جہنم ہی ایک جنت ہی. اور یہ بندے اپنے سامنے 999 بندوں کو پورے چراغ پر سے جہنم میں گرتا ہوا دیکھیں, ایک بندے کو اس کو عبور کرتا ہوا دیکھیں, ایک نفسیاتی مار بھی پڑ رہی, 999 جہنم میں جا رہے ہیں, ایک بندہ عبور کر رہا ہے, کتنی خطرناک گھاٹی ہے. تو یہاں اللہ کے بندوں اعمال کی ضرورت, عقیدے کی ضرورت, توحید کی قوت پورے چراغ پر قدموں کے استقرار کا باعث ہے, عمل کی تیزی پورے صراط پر نور مہیا کرے گی, اور کثرت نور جو ہے جلدی عبور کرنے کا باعث ہوگی. عمل کی اگر قلت ہوگی, عمل اگر سست ہوگی, تو پھر گزرنے کی کیفیت آپ نے سن لی, کبھی گر رہا ہے, کبھی پھسل رہا ہے, کبھی سنبھل رہا ہے, کبھی ہاتھ کے سہارے لٹکا ہوا ہے, کبھی پاؤں کے سہارے لٹکا ہوا ہے, اور کبھی لوٹ پوٹ ہو رہا ہے, کبھی لیٹ رہا ہے, کبھی اٹھ رہا ہے, کبھی بیٹھ رہا ہے. کچھ بندے تو کھڑے نہیں ہو پائیں گے, جیسے بچہ چلتا ہے اپنے سرین کے بل, اس طرح پورے سراب پر وہ چلیں گے, کتنی مدت کے بعد اس کو عبور کریں گے. اللہ تعالیٰ ارحم الراحمین ہمارے ساتھ اپنی محبت کا معاملہ فرما لے, اپنی رحمت کا معاملہ فرما لے, ٹوٹی پوٹی باتیں ہوئی اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے اور اللہ قبول فرما لے. ورنہ قیامت کا معاملہ بڑا مہیب اور خطرناک ہے. یہ سب سے خطرناک گھاٹی پورے سراب کی, جس کی تفصیل ہم نے بیان کی, بہت ہی خطرناک گھاٹی.
اور پل صراط پر ایک اور پل ہے قطرہ, اس کا نام, اس قطرہ پر ذالک یوم الجمع, اللہ کے بندوں یہ جمع کا دن ہے, یہ جمع کا دن ہے, یہاں میں جمع کروں گا کس کو, ظالم اور مظلوم, قاتل اور مقتول, سینگ والی بکری اور بغیر سینگ والی بکری, عدل قائم کروں, جانوروں میں عدل قائم کروں, اگر سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو مارا, دونوں کو جمع کرو, اس کو روندو اس کو مارو, اپنا پورا بدلہ لو جب تک دل نہ بھر جائے, خود تم چھوڑو تو چھوڑو, عدل قائم کروں گا, ظالم مظلوم کو جمع کروں گا, قاتل اور مقتول کو جمع کروں گا. نبی علیہ السلام نے اس کو مسکین کہا ہے, مسکین کے سے سمجھتے ہیں, عرض کے جس میں درہم و دینار میں بات ہے, مسکین وہ جو قیامت کی حسنات لے کر آئے, نیکیاں لے کر آئے, مگر اس طرح آ رہا ہے, ذرا بہادا بشاد مہادا آخدا مارا, اس کو مارا, اس کو گالی دی, اس کا مال چھینا, اس کی قیمت کی, اس کی چگلی کی, تو ان سب کو ساتھ لے گیا, وہ سارے مظلوم ہیں اور یہ اکیلا والے. ذالک یوم الجمع, جمع کا دن ہے, ظالم اور مظلوم کو جمع کروں گا, قنطرہ کو اپنا عدل قائم کروں گا. صحابہ نے پوچھا اس دن تصفیہ کیسے ہوگا, ابھی آپ نے فرمایا کہ خالی ہاتھ آؤ گے اور تہی دامن آؤ گے, تو ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہوگا, مظلوم کو کیا دے کر راضی کریں گے, میں قیامت کا جو مال اور کرنسی ہے وہ روپیہ پیسہ نہیں ہے, وہ گناہ اور نیکیاں ہیں. اللہ تعالیٰ ظالم کی نیکیاں مظلوم کو دے گا, مظلوم کے گناہ ظالم کو دے گا. دیکھو کس طرح فراوانی کے ساتھ نمازیں بڑھ رہی ہیں, حج بڑھ رہا ہے, عمریں تقسیم ہو رہے ہیں, جہاد تقسیم ہو رہے ہیں, کتنی فراوانی کے ساتھ, وہی میدان معاشر ہوگا, ایک بندے کے بدن کو جو ہے وہ جب دیکھا جائے گا, ایک نیکی کی کمی ہو, گناہ ہی گناہ, ایک نیکی کی کمی, اللہ تعالیٰ فرمائے گا جاؤ نیکی کہیں سے ملتی ہے تو لے جاؤ, تلاش کرے گا اپنے باپ کو کہ ایک نیکی دے دو, اپنے بیٹے کو بچا لے, اپنی ماں کو تلاش کرے گا بیٹے کی نجات کا مانا, بڑی تم رحم دل تھی مجھ سے شفقت کرنے والی, ایک نیکی میں ہاں مجھے بچا لو, ماں بھی انکار کر رہی ہے, باپ بھی انکار کر رہا ہے, بھائی بھی انکار کر رہا ہے, ایک نیکی کوئی نہیں دے رہا, اتنی قیمتی وہ نیکی, مگر ان حقوق العباد میں کوتاہیوں کی بنا پر نیکیاں فراوانی سے بٹ گئی, نمازیں چلی گئیں, حج چلا گیا, عمرہ چلا گیا, جہاد چلا گیا, صدقات چلے گئے, زکاتیں چلی گئی, اور اگر مظالم باقی ہیں تو ان کے گناہ اس کے سر پہ تھوپ دیے جائیں گے. فرمایا کہ یہ مسکین ہے, نیکیوں کے ڈھیر لایا تھا, دوسروں کے گناہ لے کر جہنم میں جا رہے ہیں, اور وہ گناہ گار تھے, اس کی نیکیاں لے کے جنت میں جا رہے ہیں. یہ قنطرہ کی گھاٹی بڑی خطرناک ہے, بڑی شدید گھاٹی ہے, تو ایک انسان کیسے گوارا کرے, میرے دیکھتے ہی دیکھتے نیکیاں بٹ جائیں اور گناہ میرے سر پہ تھوپ دیے جائیں, یہ حقوق العباد کا معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ سے توبہ تو مسلو کی جائے, حقوق اللہ کے تعلق سے بھی, حقوق العباد کے تعلق سے بھی. حقوق العباد کی توبہ یہ ہے, اس بندے کا حق مارا ہے, وہ حق اس کو لوٹا دو پھر توبہ کرو, اور اگر وہ حق پورا کرنے کی طاقت نہیں تو اللہ بڑا غفور رحیم ہے, یا اللہ مجھ میں طاقت نہیں, حقوق میں نے پامال کیے ہیں, تو اپنے ذمے لے رہے میری جان چھڑا دے, بڑا ارحم الرحیم, بڑا ارحم الرحیم. اللہ سلسلے سے توبہ کرو, جس جس کے حق کو پامال کیا اس کے لیے دعائیں کرو, مغفرت کی, رحمت کی, اتنی دعائیں کرو کہ آپ کے دل مطمئن ہو, تاکہ دنیا سے جاؤ بالکل پاک صاف ہو. اخروی معاملہ حساب و کتاب کا بڑا شدید اور گمبھیر ہے, اللہ تعالیٰ سے نجات کا سوال ہے, اللہ تعالیٰ عبادات کو قبول فرما لے, اللہ ہم سے راضی ہو جائے, اللہ تعالیٰ ہر وہ مسلمان جو تکلیف میں, اللہ تعالیٰ پر رحم فرمائے, خصوصاً ہمارے فلسطین کی صورت حال اور غزہ کی صورت حال میں دیکھی جاتی ہے, سنی جاتی ہے, یا اللہ ان پر رحم فرمائے, یا اللہ ان کی آزمائشیں بڑی طویل ہو گئی, اپنا فضل فرما دے, یا اللہ اپنی کمزوری اور ضعف کا شکوہ تیرے سامنے کرتے ہیں, ہماری پروازیں اونچی کرتے ہیں. یہود و نصارہ, حلول حلول جو کشمیر میں مظالم ڈھا رہے ہیں, یہودی فلسطین میں مظالم ڈھا رہے ہیں, ان کو تہس نہس کر دے,
انہوں نے ہمیں سبوں سے دوچار کیا تو ان کو سبوں سے دوچار کر، ان کی عورتوں کو بیوہ بنا دیں، ان کے بچے یتیم کر دیں، اسلحے ناکارا ہو جائیں، ان کی ایٹمی طاقت مفلوج ہو جائے، ان کی پشت پر امریکہ کی نحوست اس کو پارا پارا کر دے، اس کو تباہ و برباد کر دے، تو ہر شے پر قادر ہے، امریکہ ہو روس ہو، ان کی ایٹمی طاقت ہو، سب تیرے نیچے ہیں، تو سب سے اوپر ہے۔ یا اللہ اپنی قدرت کی نشانیاں دکھا دے، اپنی قدرت کی نشانی دکھا دے، کر کے دکھا دے، کر کے دکھا دے۔ یہ تکلیفیں دیکھی نہیں جا رہی، جان مسلمان پریشان ہے، یا اللہ ان کو اس پریشانی سے نکال دے، سرخور کر دے، خوشحال کر دے، الہ العالمین عقیدے کی دولت سے مالا مال فرما دے، عمل صالح کی توفیق عطا فرما دے، تاکہ یہ قیامت کی یہ گھاٹیاں، پورے صراط کی گھاٹی خاص طور پر، یہ بڑی گمبھیر گھاٹی، اس کو عبور کرنا ممکن ہو اور اس کو کراس کرنا ممکن ہو۔ وہ توحید عطا فرما دے کہ تیرے پیارے پیغمبر کی شفاعت حاصل ہو جائے، قرآن ہماری شفاعت کرے، القرآن شافع مشفع ماہر مصدق، قرآن ایک ایسا شافع ہے جس کی شفاعت قبول کی جائے گی، ایسا جھگڑا کرنے والا جس کے جھگڑے کو سچا جانا جائے گا، لڑ جھگڑ کر بخشوائے گا، اللہ کی صفت ہے، کلام الرحمان ہے، لڑ جھگڑ کر اس کا کیوں حساب ہو رہا ہے، اس کو معاف کر دے، اس کی جان چھوڑ دے، قرآن ماہر مصدق ہے، ایسا جھگڑنے والا جس کے جھگڑے کو سچا جانا جائے گا۔ تو قرآن ہاتھ میں رکھو، اپنی جھولی میں رکھو، قرآن کو پڑھو کثرت سے، تاکہ قیامت کے شافع بن سکے۔ عثمان خضر ضلع جب بھی ان کو دیکھا گیا، ان کی جھولی میں قرآن ہوتا، جب بھی دیکھا گیا، اللہ نے یہ سعادت دی کہ ان کی موت واقع ہوئی قرآن پڑھتے پڑھتے، باغیوں نے قتل کیا، جھولی میں قرآن تھا اور قرآن کی تلاوت ہو رہی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المر یوگا کو نام نماز آئے، قیامت کے لیے انسان اسی عمل پر اٹھایا جائے گا جس پر اس کی موت آئے گی۔ دنیا نفسی نفسی پکار رہی ہوگی، اور عثمان غنی سے میں قرآن پڑھتے ہوئے اٹھیں گے قیامت کے لیے۔ یہ تعلق بالقرآن ہے، اللہ ہم کو توفیق عطا فرما دے، یا اللہ ہم سے راضی ہو جائے، یا اللہ گناہوں کو معاف فرما دے، حقوق اللہ ہو حقوق العباد ہم بڑی پامالیاں کر رکھی ہیں، یا اللہ جو حقوق اللہ ہے ہم پر صدقہ فرما دے، جو تیرے حقوق میں کمی کی ہم پر صدقہ فرما دے، جو حقوق العباد میں کمی کی اپنے ذمے لے کر ہماری جان چھڑا دے، تاکہ قیامت کا حساب آسان ہو جائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واحمد الله الحمد لله رب العالمين۔